सारी जिंदगी की कदा नमाज अदा करने का 5 मिनट में आसान तरीका। अगर किसी की बहुत ज़्यादा नमाजें कदा हो चुकी हों और अब वो उन नमाज़ों को पढ़ना चाहता है तो उसका इंतहाई आसान तरीका बताएंगे जो कि हमारे बड़े उलमाए किराम ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज अदा करने की अहमियत और फजीलत का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि कुरान मजीद में तकरीबन 700 मकामात पर नमाज का जिक्र आया है। दरअसल अहादीस मुबारका में नमाज की फजीलत बयान की गई है। बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल के लिए और नमाज कायम रखी और ज़कात देते रहे, उनके लिए उनके रब के पास उनका अजर है और उन पर आखिरत में न कोई खौफ होगा और न वो रंजीदा होंगे। हज़रत इबाद बिन सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, 5 नमाजें हैं जिनको अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर फ़र्ज करार दिया है। जिसने उन नमाजों को बेहतरीन वज़ू के साथ उनके मुकर्रर औकात पर अदा किया और उन नमाजों को रुकू, सुजूद और कामिल खुशू से अदा किया तो ऐसे शख्स से अल्लाह ताला का वादा है कि उसकी मग़फ़िरत फरमा देगा। और जिसने ऐसा नहीं किया यानी नमाज ही न पढ़ी या नमाज को अच्छी तरह न पढ़ा तो ऐसे शख्स के लिए अल्लाह ताला का कोई वादा नहीं है। अगर चाहे तो उसकी मग़फ़िरत फरमा दे और चाहे तो उसका अज़ाब दे। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौसम सरमा में जब पत्ते दरख्तों से गिर रहे थे, बाहर निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त की 2 शाखों को पकड़ लिया। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, शाख से पत्ते गिरने लगे। रावी कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुकारा, ए अबू ज़र। मैंने अर्ज़ किया, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान बंदा जब नमाज उस मकसद से पढ़ता है कि उसे अल्लाह ताला की रज़ा हासिल हो जाए तो उसके गुनाह इस तरह जड़ जाते हैं जिस तरह ये पत्ते दरख्त से जड़ते जा रहे हैं। नाज़रीन, आज आपके सामने नमाज से मुतालिक बहुत अहम मालूमात आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, कज़ा नमाजें कैसे पढ़ें, यानी अगर किसी की बहुत ज़्यादा नमाजें कज़ा हो चुकी हों तो अब वो उन नमाज़ों को पढ़ना चाहता है तो उन नमाज़ों के पढ़ने का आसान तरीका क्या है, इस मसले को ध्यान से सुनने की ज़रूरत है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो सुनकर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। सबसे पहले तवज्जो जान लीजिए कि जिसने कभी भी नमाज न पढ़ी हो अब उसे तौफीक नसीब हो रही है और अगर वो उन कज़ा नमाजों को पढ़ना चाहता है तो जब से वो बालिग हुआ है उस वक्त से नमाजों का हिसाब लगाए और जितनी नमाजें उसकी कज़ा हैं अगर वो उन तमाम नमाजों को अदा करना चाहता है लेकिन उसे बालिग होने की तारीख याद नहीं है, उसे मालूम नहीं है कि कब वो बालिग हुआ था, तो फुकाए कराम फरमाते हैं कि एहतियात इसी में है कि अगर औरत है तो फिर 9 साल से और अगर मर्द है तो 12 साल से बलूगत का हिसाब लगाए और फिर इसी हिसाब से जितने सालों की कज़ा नमाजें उसके ऊपर हैं उन नमाजों को अदा करें। और दूसरी बात यह भी याद रखने के काबिल है कि कज़ा नमाज हर रोज़ की 20 रकातें होती हैं, यानी कज़ा नमाजों में सुन्नतों और नवाफिल की कज़ा नहीं होती है, सिर्फ फ़र्ज़ों और वितर की ही कज़ा की जाए, यानी फजर के 2 फ़र्ज़, ज़ोहर के 4 फ़र्ज़, असर के 4 फ़र्ज़, मगरिब के 3 फ़र्ज़ और इशा के 4 फ़र्ज़ और तीनों वितर की कज़ा की जाए। इसके अलावा बाकी जो सुन्नतें और नवाफिल हैं उनकी कज़ा नहीं की जाएगी। और कज़ा नमाज की नियत कैसे करनी है? नियत कहते हैं दिल के पुख्ता इरादे को, लेकिन अगर ज़बान से कहना चाहिए तो फिर इस तरह से भी कह सकते हैं कि मैं नियत करती हूँ या करता हूँ सबसे पहले कज़ा होने वाली फजर नमाज की वास्ते अल्लाह ताला के मुंह मेरा खाना काबे की तरफ, अल्लाहु अकबर। और ऐसे ही जोहर का कहेंगे सबसे पहले कज़ा होने वाली, असर की नमाज की सबसे पहले कज़ा होने वाली, मगरिब की नमाज की सबसे पहले कज़ा होने वाली, इशा की नमाज की और सबसे पहले कज़ा होने वाली वितरों की। यानी जब भी नियत करेंगे उस वक्त यही कहेंगे कि सबसे पहले जो कज़ा होने वाली है, जो नमाज हम अदा कर लेते हैं वो हमारे सर से उठ जाती है, इससे हम बरी अलजमा हो जाते हैं। उसके बाद जो कज़ा होने वाली नमाज होती है वही हमारी सबसे पहली कज़ा होने वाली होती है, क्योंकि जो पहली हमारी कज़ा नमाज थी वो हम अदा कर चुके हैं, उससे बरी अलजमा हो चुके हैं। उसके बाद वाली
پھر ہماری سب سے پہلی قضا نماز کہلاتی ہے۔ اس طریقے سے ہم قضا نمازیں ادا کریں گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اگر کسی کی کثیر نمازیں قضا ہو چکی ہیں، اب اس بارے میں فقہائے کرام بیان کرتے ہیں کہ بہتر تو یہی ہے کہ جس طرح نماز پڑھی جاتی ہے اسی طرح مکمل نماز پڑھے، لیکن اگر کسی کی بہت زیادہ نمازیں قضا ہو چکی ہیں تو اس کے لیے تخفیف ہے۔ تخفیف کیا ہے؟ سب سے پہلی تخفیف تو یہ ہے کہ رکوع میں 3 مرتبہ تسبیح پڑھی جاتی ہے، سبحان ربی العظیم، تو 3 مرتبہ کی جگہ 1 مرتبہ پڑھے، لیکن یہ بات ذہن میں رہے کہ جب وہ اچھے طریقے سے رکوع میں پہنچ جائے تو تب 1 مرتبہ تسبیح پڑھنا بھی کافی ہوگا، اور تسبیح مکمل ہو جانے کے بعد سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر کھڑا ہو جائے۔ اسی طرح سجدے میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے، سجدے میں بھی کم از کم 3 مرتبہ تسبیح پڑھی جاتی ہے، تو سجدے میں بھی 3 مرتبہ کی جگہ 1 مرتبہ تسبیح پڑھ لے تو یہ سجدہ ہو جائے گا۔ مطلب یہ کہ ہر رکوع اور سجدے میں صرف 1 مرتبہ تسبیح پڑھ لے تو کافی ہوگی۔ ایک تو تخفیف یہ ہوئی۔ دوسری تخفیف، جس طرح 4 رکعت فرض نماز پڑھ رہا ہے، یعنی ظہر کے ہیں، عصر کے ہیں یا عشاء کے ہیں یا مغرب کے 3 فرض ہیں، ان میں یہ ہے کہ تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، لیکن اگر کسی کی بہت نمازیں قضا ہو چکی ہیں تو اس میں یہ تخفیف ہے کہ سورہ فاتحہ کی جگہ 3 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لے، یعنی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ پڑھ کر رکوع میں چلا جائے۔ دوسری تخفیف یہ ہو گئی۔ تیسری تخفیف یہ ہے کہ قاعدہ آخر میں، یعنی جب نماز ختم ہوتی ہے تو پڑھتے ہیں اتحیات مکمل کرنے کے بعد درود شریف پڑھا جاتا ہے، اور درود پاک کے بعد دعا پڑھی جاتی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اتحیات پڑھنے کے بعد درود پڑھنے کی جگہ صرف اتنا پڑھ لے، یعنی اتنا درود پاک کے کلمات پڑھے، اللہم صلی علی محمد وعلی۔ یہ تیسری تخفیف ہے۔ اس کے بعد پھر سلام پھیر لیں، یعنی مکمل درود پاک اور دعا نہ پڑھنے کی اجازت ہے۔ یہ تخفیف ہے اس شخص کے لیے جس کی کثیر تعداد میں نمازیں قضا ہوئی ہوں۔ اور چوتھی تخفیف یہ ہے کہ جو وتر نماز ہے، تیسری رکعت میں سورہ ضرور ملانی ہے۔ فرضوں میں تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ کی جگہ 3 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لینا کافی ہے، لیکن وتر کی جو نماز ہے اس میں تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ بھی پڑھی جائے گی اور دوسری سورت بھی ملانی ضروری ہے۔ اب اللہ اکبر کہہ کر دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے، لیکن دعائے قنوت کی جگہ اگر وہ رب اغفر لی رب اغفر لی رب اغفر لی یہ 3 مرتبہ پڑھ لے یا پھر 1 مرتبہ پڑھ کر رکوع میں چلا جائے تو تب بھی اس کی نماز بالکل درست ہے۔ قضا نمازوں کے لیے اس تخفیف کے ساتھ اگر نماز پڑھیں گے تو آپ کی جو بہت زیادہ نمازیں قضا ہو چکی ہیں وہ بہت جلد ادا ہو جائیں گی۔ فقہائے کرام بیان کرتے ہیں کہ اس طریقے سے اس تخفیف کا فائدہ اٹھا کر جس شخص کی زیادہ نمازیں قضا ہو چکی ہیں وہ اپنی نمازوں کو جلد ادا کر کے فرائض سے بری الزامہ ہو جائیں۔ اور یاد رکھیے، قضا نمازوں کے ساتھ ساتھ توبہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ نمازیں جو قضا ہوئی ہیں ان کا گناہ ہے، تو گناہ سے توبہ کرنا لازمی ہوتا ہے۔ ایک تو نماز ادا کریں گے، اس کے بعد پھر سچے دل سے توبہ کریں گے تو اس آسان طریقے سے اپنی قضا نمازوں کو ادا کر کے اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہو جائیں گے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر کسی شخص نے بلوغت کے کافی عرصہ گزر جانے کے بعد نماز پڑھنا شروع کی ہو یا کبھی پڑھتا ہو اور کبھی چھوڑ دیتا ہو تو اس پر لازم ہے کہ زندگی سے متعلقہ ضروری کاموں کے علاوہ سب کام چھوڑ کر نمازوں کی قضا شروع کر دے۔ وہ اس وقت تک قضا نمازوں کی قضا شروع کر دے۔ وہ اس وقت تک قضا نمازیں ادا کرتا ہے جب تک اس کے غالب گمان کے مطابق تمام قضا نمازیں ادا نہ ہو جائیں۔ اگر اس دوران اس کو موت آ گئی تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے امید ہے کہ اس کی بخشش ہو جائے گی۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، اور جو شخص بھی اپنے گھر سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کرتے ہوئے نکلے، پھر اسے راستے میں ہی موت آ پکڑے تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمے ثابت ہو گیا، اور اللہ بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ اور اگر کوئی شخص ایسا نہ کر سکے تو اس سے کم درجہ یہ ہے کہ ہر نماز کے ساتھ ایک یا جس قدر ممکن ہو قضا نماز پڑھتا رہے۔ قضا نمازوں کے صرف فرائض اور وتر ادا کرے۔ مثلاً پورے دن کی قضا نمازیں ادا کرنی ہوں تو پھر کل 20 رکعت اس طرح ادا کرے: 2 فرض فجر، 4 فرض ظہر، 4 فرض عصر،
3 فرض مغرب، 4 فرض عشاء بما 3 وتر۔ اس طرح نیت کرے، مثلا میں اپنی گزشتہ فجر کو ادا کرنے کی نیت کرتا ہوں جس کا میں نے وقت پایا اور ادا نہیں کی۔ ہر قضا نماز کی اسی طرح نیت کر کے یعنی دل میں ارادہ کرے، زبان سے کہنا بہتر ہے، ضروری نہیں۔ محترم ناظرین، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پاک مٹی مسلمان کو پاک کرنے والی ہے، پھر وہ 10 سال تک پانی نہ پائے، پھر جب وہ پانی پا لے تو اسے اپنی کھال یعنی جسم پر بہائے، یعنی اس کے لیے بہتر ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو 5 وقت باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کی مغفرت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ حافظ۔